अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सोचना होगा और मैं हूं डॉक्टर सजाद बुखारी। नाज़रीन, 9/11 से लेकर अब तक यानी 20 साल होने को हैं। अफगानिस्तान में अमरीकी और नेटो अफवाज की मौजूदगी और इस खित्ते में दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का न सिर्फ इजाफा हुआ बल्कि पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा नुकसान और उसका खमियाजा भुगतना पड़ा। और पाकिस्तान जो अरसे दराज से अपना एक मौकिफ रखता है और एक ग्लोबल इनिशिएटिव पाकिस्तान ने लिया और अपना एक स्टांस था पाकिस्तान का कि अफगानिस्तान का मसला सिर्फ और सिर्फ सियासी है, इसे सियासी बुनियादों पर हल किया जाए और वहाँ के मेजर स्टेक होल्डर्स को जो है वो ऑन बोर्ड लिया जाए ताकि वहाँ के हकीकी नुमाइंदे अपने नुमाइंदों को चुने एक पॉलिटिकल सिस्टम के तहत और उसके बाद अफगानिस्तान को छोड़ दिया जाए। अपने जो अफगानिस्तान के स्टेक होल्डर्स हैं वही उसके फ्यूचर का और मुस्तकबिल का तयन करें। लेकिन पाकिस्तान के इस मौकिफ की तायीद तो होती रही लेकिन इस पर अमल दरामद नहीं हुआ। ओबामा जो इस मर्तबा भी अमरीकी सदर जो बाइडन के इस ऐलान के बाद इसको इंडोर्स करते हुए कह रहे हैं कि ये बरवक्त और सही फैसला है। बराक ओबामा ने भी पाकिस्तान के मौकिफ की तायीद नहीं की बल्कि ये कह दिया कि इस खित्ते के इस्तेहकाम के लिए बरसों लग सकते हैं। दूसरी जानिब ये भी आपको बताते चलें कि जॉर्ज डब्ल्यू बुश से लेकर 4 सदूर आए जिन्होंने अफगानिस्तान में अमरीकी अफवाज की न सिर्फ सरबराही की बल्कि जंगो जदल के जरिए मसाइल को हल करने की कोशिश की। उसके बावजूद हल जब नहीं निकला तो बिल आखिर पाकिस्तान ने ही अपना मुस्बत और कलीदी किरदार अदा किया। अमरीकी सदर के ऐलान के बाद इस पूरे खित्ते के अंदर एक इकोनॉमिक एक्टिविटीज बढ़ने के इम्कानात बढ़ गए हैं और ये कुछ पॉलिटिकल और डिफेंस ऑब्जर्वर्स का ख्याल है। देखते हैं हालात किस तरफ जाते हैं। लेकिन ये एक तरफ ये बात भी जरूरी है कि डेमोक्रेट्स और रिपब्लिक के दरमियान जो फूट पड़ी है आपस में, इसका क्या ड्रॉप सीन होगा और पाकिस्तान का जो मौकिफ है उसकी तायीद के बाद क्या आने वाले दिनों में पाकिस्तान का इस खित्ते में जो फितरी इत्तेहाद है जिन जिन ममालिक के साथ, क्या उसको एक्सेप्ट किया जाएगा? क्योंकि इस मर्तबा भी भारत से भी मदद मांगी गई है और ये कहा गया है कि अफगानिस्तान के इस्तेहकाम में रूस, चीन, तुर्की और पाकिस्तान का इस्तेहकाम जुड़ा हुआ है। ये अमरीकी सदर का कहना है। 20 साल मुकम्मल हो जाएंगे यानी इसी साल सितंबर में और 20 साल मुकम्मल होने के बाद ये इनखला होना है। दूसरी जानिब अमरीकी वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन ने आर्मी चीफ को टेलीफोन किया है, पाकिस्तान का खित्ते में जो किरदार है पायदार अमन के लिए उसकी तारीफ की है। हम ये देखेंगे कि अब आने वाले दिनों में इस्तांबुल कॉन्फ्रेंस में जिससे तालिबान ने इनकार किया, क्या वो उसमें शिरकत करने जाएंगे? क्योंकि 1 मई तक डेडलाइन थी और 1 मई तक विड्रॉल का ऐलान किया गया था डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से। लेकिन कुछ हालात ऐसे सामने आए जिसको मद्देनजर रखते हुए जो बाइडन ने यह फैसला किया है कि हम मई तक यानी 1 मई से सितंबर 2021 तक तमाम अफवाज का विड्रॉल होगा, जिसमें 2500 अमरीकी अफवाज हैं और 7000 नेटो। अमरीकी अफवाज के विड्रॉल के बाद इस खित्ते की क्या सूरत हाल होगी और इस खित्ते के जो दीगर ममालिक हैं वो अफगानिस्तान के साथ माशी तौर पर कितना कॉपरेट करेंगे, क्या कंट्रीब्यूशन हो सकता है और कितना कंट्रीब्यूशन करना चाहिए, इन तमाम उमूर को आज हम ज़ेरे बहस लाएंगे। माहिरीन हमारे साथ मौजूद हैं जो हालात और वाक़यात को बड़ी बारीकबीनी से देखते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं उमर खान अली शेरजई साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, साबिक सफीर हैं, अफगानिस्तान के उमूर पर आपकी गहरी नज़र है, बहुत शुक्रिया उमर खान अली शेरजई साहब। हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी खादिम अली मांडला साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं। चौधरी खादिम अली मांडला साहब आपका बहुत शुक्रिया। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड रजा मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, दिफाई उमूर के माहिर हैं, अफगान उमूर के माहिर हैं, खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल पर आपकी गहरी नज़र होती है, बहुत शुक्रिया जनरल साहब आपका। और रहीमुल्लाह यूसुफजई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, अफगान उमूर के माहिर हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, अफगानिस्तान की बदलती हुई सूरत हाल, अफगानिस्तान में क़याम अमन के हवाले से पाकिस्तान की कोशिशों पर ख़ास तौर पर नज़र रखे हुए हैं, लिखारी भी हैं। बहुत शुक्रिया रहीमुल्लाह यूसुफजई साहब आपका। जी अस्सलाम वालेकुम। वाइस्लाम। रहीमुल्लाह यूसुफजई साहब, अमरीकी सदर जो बाइडन के इस फैसले की टाइमिंग को आप कैसे देखते हैं और मुस्तकबिल में अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए क्या तालिबान इस मौकिफ की तायीद करेंगे और क्या सितंबर तक कोई जंगबंदी या तशद्दुद में कमी के इम्कानात दिखते हैं आपको? देखें, सदर बाइडन का ये फैसला कोई गैर मुतवक्को नहीं है। पहले वो इस तरह इशारा कर चुके थे कि उनके लिए अपनी फौज को 1 मई तक निकालना बड़ा मुश्किल होगा। उनके अल्फाज ये थे कि इट कैन हैपन बट इट विल बी वेरी टफ। तो बिलाखिर वही हुआ और इन्होंने इसको फैसले को भी ज़रा देर से किया कि जो इनका रिव्यू चल रहा था अफगानिस्तान की पॉलिसी का और जो तालिबान से मुआहदा हुआ उसमें काफ़ी देर लग गई।
لیکن یہ تھا کہ بالکل یہ واضح تھا کہ بائیڈن ٹرمپ سے مختلف فیصلہ کریں گے. یہ وہ چاہیں گے کہ وہ ایک مختلف صدر نظر آئیں اور ایک ذمہ دار صدر کے طور پر فیصلے کریں. اب انہوں نے تو فیصلہ کر لیا ہے 4 مہینے اور 1 ہفتہ مزید وہ اپنی فوج کو افغانستان میں رکھیں گے. لیکن اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ یہ واقعی جو ہے ستمبر میں اپنی فوج کو نکال لیں گے؟ کیا حالات اس وقت اچھے ہو جائیں گے؟ کیا کیونکہ یہ جو امریکی فیصلہ کرتے ہیں وہ حالات کو دیکھ کر کرتے ہیں، تو ہم حتمی طور پر نہیں کہہ سکتے کہ واقعی یہ اس وقت تک نکل جائیں گے. البتہ یہ ہے کہ اگر یہ 4 مہینے کا جو عرصہ ہے جو مزید انہوں نے اپنے لیے لے لیا ہے، خود یک طرفہ فیصلہ کیا، معاہدے کی خلاف ورزی بھی کی امریکہ نے، تو اب یہ ہے کہ اس کو اگر یہ مثبت طریقے سے استعمال کریں اور امن کے لیے کوششیں تیز کریں اور بین الافغان مذاکرات جو ہو رہے ہیں اس کو آگے لے کر چلیں اور کوئی امن معاہدہ ہو جائے جو افغانستان کے مختلف دھڑے ہیں ان کے درمیان. صحیح. اچھا رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، آپ نے وجہ ہوگی جی کہ چلیں امریکہ نکل رہا ہے لیکن اس نے کچھ نہ کچھ حالات کو سنبھال لیا ہے. ٹھیک ہے. لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ حالات جو ہیں بہتر ہو جائیں گے اور امریکہ کے لیے جو ہے یہ ممکن ہوگا کہ وہ بآسانی افغانستان سے نکل سکے. اچھا رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، یہ کس تناظر میں آپ یہ بات کر رہے ہیں؟ کیا اوباما کے جولائی 2013 اور 14 کے وڈرال کا جو وعدہ تھا اس کو مد نظر رکھ کے کر رہے ہیں؟ ماضی میں جس طریقے سے ایک اعتماد کا فقدان رہا اسٹیک ہولڈرز اور امریکہ کے درمیان، کیا اس کو مد نظر رکھ کے آپ کہہ رہے ہیں کہ اس بات کو حتمی نہیں کیا جا سکتا؟ کیا یہی پریکٹس جو ہے وہ بائیڈن بھی کر سکتے ہیں؟ ایکسپیکٹڈ ہے یہ بھی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ امریکہ یعنی چاہے وہ اوباما ہو، بش ہو، ٹرمپ ہو یا بائیڈن ہو، امریکہ کی ریپوٹیشن معاہدے برقرار رکھنے کے بارے میں اچھی نہیں ہے. صحیح. اور دیکھیں انہوں نے ایران کے ساتھ معاہدہ کیا تھا، 6 ملکوں کا معاہدہ ہوا ایٹمی پروگرام کے حوالے سے، یک طرفہ طور پر امریکہ نے صدر ٹرمپ نے اس کو ختم کر دیا. اور اس لیے ایک تو یہ مسئلہ ہے امریکہ کی ساکھ جو ہے ریپوٹیشن وہ اتنی اچھی نہیں ہے، وہ اپنی منمانی کرتا ہے، وہ ایک سپر پاور ہے. اور آپ دیکھیں اگر فرض کریں یہ اس طرح طالبان معاہدے کے اوپر عمل درآمد نہ کرتے تو کتنی ان کے اوپر تنقید ہوتی. امریکہ نے معاہدے کی خلاف ورزی کی، کوئی زیادہ تنقید نہیں ہو رہی. وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی حالات ایسے ہیں کہ امریکہ کو مزید وہاں رہنا پڑے گا. صحیح. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں اگر جس طرح امریکی خود کہہ رہے ہیں طالبان مزید پیش قدمی کرتے ہیں، فتوحات حاصل کرتے ہیں، تو پھر تو امریکہ کی مجبوری ہوگی. ٹھیک ہے. پھر تو امریکہ نہیں نکلے گا، خاص طور پہ اپنی فضائیہ کو وہ افغانستان میں رکھے گا تاکہ طالبان کا راستہ روکیں. اور اگر امریکہ کے اوپر کوئی اور بڑا حملہ ہو گیا جس طرح 9/11 کا حملہ ہوا، یا اگر کسی امریکہ کے اتحادی ملک کے اوپر حملہ ہو گیا، ٹھیک ہے، پھر بھی امریکی نہیں جائیں گے، تو یہ اس طرح کے حالات بھی پیش آ سکتے ہیں. صحیح. رحیم اللہ یوسف زئی صاحب آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا. جنرل صاحب، ایک تو رحیم اللہ یوسف زئی صاحب کا جو موقف ہے، انہوں نے ماضی کے کچھ تلخ تجربات کو سامنے رکھتے ہوئے اپنا ایک جو ہے وہ انالیسز سامنے رکھا. آپ یہ بتائیے گا کہ ایک طرف وڈرال کے ساتھ ساتھ کچھ سٹیک ہولڈرز کا، بالخصوص افغانستان کے اندر جو دھڑے ہیں، ان کا یہ خیال ہے کہ فوری طور پر وڈرال سے ایک انارکی پھیل سکتی ہے، شدت پسندی میں اضافہ ہو سکتا ہے. لیکن افغان صدر اشرف غنی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہماری فورسز عوام کی دفاع کرنے کی پوری صلاحیت رکھتے ہیں. کیا افغان فورسز کی اتنی کیپیسٹی ہے؟ کیا وہ اپنے اس دعوے میں سچے نظر آتے ہیں آپ کو؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پریزیڈنٹ جو بائیڈن کا جو یہ فیصلہ ہے وہ ایک دلیرانہ فیصلہ ہے. حالانکہ شاید وہ ٹائم اس میں زیادہ لگ رہا ہے، 4 مہینے اور 1 ہفتہ مزید، لیکن انہوں نے بڑا کلیئر لکھا ہے کہ ماضی کے جتنے بھی لیڈرز تھے انہوں نے ایک کنڈیشنل بیسڈ وڈرال کی بات کی تھی
اور انہوں نے کہا کہ وہ اس کے ساتھ اتفاق نہیں کرتے، کیونکہ اگر انخلا کنڈیشن بیس ہو جائے تو پھر وہ کبھی بھی جو ہے شاید وہ وڈرال ممکن نہ ہو۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ امریکی اور نیٹو افواج کی انخلا کے بعد بھی وہ افغانستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو برقرار رکھیں گے۔ مطلب اس طرح نہیں ہے جس طرح سوویت افواج کا انخلا ہو گیا تھا تو امریکن ایمبیسی ہی وہاں پہ بند ہو گئی تھی۔ تو یہ میرے خیال میں ایک اس میں ڈفرنس ہے۔ اب یہ ہے دیکھنا ہم نے یہ ہے کہ اس میں بہت سارے سینیریو ہو سکتے ہیں۔ اس میں ایک ورسٹ کیس سینیریو ہو سکتا ہے جس میں ایک خانہ جنگی کی بات کی گئی ہے افغان لا میکر کی طرف سے، اور ایک بیسٹ کیس سینیریو ہے جس کا اشرف غنی صاحب نے ذکر کیا ہے کہ جو افغانستان کی سیکورٹی فورسز ہیں وہ اب اس پوزیشن میں ہیں کہ تمام معاملات کو قابو میں رکھ سکیں۔ صحیح۔ لیکن میرے خیال میں ہمیں ایک ریئلسٹک اسیسمنٹ کرنی چاہیے، اور وہ اسیسمنٹ یہ ہے کہ ابھی یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ آئندہ یا 4 مہینے کے بعد یہ جو غیر ملکی افواج ہیں ان کے خلاف کے بعد اصلی صورتحال کیا ہوگی۔ تو جنرل صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی تو 1 سال کا عرصہ نہیں گزرا، 2 سال بھی شاید اس کو ابھی تک مکمل نہیں ہوئے ہیں، کہ جب افغان صدر اشرف غنی اور حامد کرزئی بھی اعتراف کر چکے ہیں کہ افغانستان کی 60% سے زیادہ ایسے ایریاز ہیں جہاں پہ گورنمنٹ کی رٹ نہیں ہے، تو ایک دم سے ہماری یہ جو افغان فورسز ہیں یہ اتنی ویل اکوپڈ ہو گئی، اتنی ویل ٹرینڈ ہو گئی کہ یہ دعویٰ افغان صدر کی جانب سے آیا سامنے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی ایک پیس فارمولے کی بات کی گئی ہے، اور پیس فارمولے میں فیزز کی بات کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور اس میں پہلا فیز جو ہے وہ جنگ بندی کا اعلان ہے، دوسرا جو فیز ہے وہ ایک انٹرم گورنمنٹ جو ہے اور ایک مخلوط گورنمنٹ کے قیام کی بات ہوئی ہے۔ اس کا تیسرا فیز جو ہے وہ ایک انٹرم کانسٹیٹیوشن کی بات ہوئی ہے۔ اس طرح اس کے بعد جو ہے نئے الیکشن کے انعقاد کی بات ہوئی ہے۔ تو میرے خیال میں آئندہ یہ جو 4 مہینے ہیں اس میں میرے خیال میں ان فیزز کے اوپر ڈسکشن ہوگی۔ لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو پیس فارمولا ہے اس کے جو گارنٹیئرز ہیں وہ کون ہوں گے۔ ظاہری بات ہے کہ پاکستان تو اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اس امن کو، افغانستان کے اندرونی امن کو گارنٹی دے سکے۔ ٹھیک ہے۔ بات کی گئی ہے کہ یہ پورے خطے کی ذمہ داری ہوگی، تو اس میں رشیا ہے، اس میں آبویسلی چائنا ہے جو بڑے ممالک ہیں، یونائٹڈ نیشن کی اس میں ایک بڑا رول ہوگا۔ تو ان ممالک کی ذمہ داری بڑھے گی، طالبان کی ذمہ داری بڑھے گی، اور جو ہمارے جتنے بھی ایکسپیکٹیشنز ہیں چاہے وہ پاکستان سے ہوں، طالبان سے ہوں، یا جو ریجن کے دوسرے ممالک ہیں ان سے ایکسپیکٹیشن بڑھے گی۔ صحیح، ٹھیک ہے جنرل صاحب، میں جنرل صاحب آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا۔ شیرزئی صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ افغانستان کے حالات کو آپ بڑے قریب سے دیکھتے ہیں، اور رحیم اللہ یوسفزئی صاحب نے بھی کچھ اسی طرح، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو وڈرال کی بات کی گئی ہے یہ انکنڈیشنل ہے؟ کیونکہ پہلے بھی کنڈیشنز لگائی گئی لیکن آگے دوحہ کے راؤنڈز چلتے رہے، تشدد کے واقعات بھی ہوتے رہے، دوحہ کے راؤنڈز چلتے رہے، ملاقاتیں ہوتی رہی، ملا غنی جو ہے وہ یہاں پر آتے ہیں، گلبدین حکمتیار یہاں پہ آتے ہیں، پاکستان آتے ہیں، ملاقاتوں کا سلسلہ بھی، اس سے ہم انکنڈیشنل کیسے کہیں؟ یہ جو کچھ ایسے ممالک اس میں بالخصوص جو ہمارا بھارت ہمسایہ ملک جو ہے، اگر وہ کوئی اور اس طرح کا دہشت گردی کا واقعہ رونما کر دیتا ہے یا کوئی بڑا انسیڈنٹ یا کوئی واقعہ ہو جاتا ہے دہشت گردی کا، تو کیا شیورٹی ہے کہ امریکہ جو ہے وہ پھر یک طرفہ طور پر جو ہے اس وڈرال کو ختم نہ کر دے یا جو انیشیٹ لیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو بائیڈن کا جو اعلان ہے ٹروپس کے وڈرال کا، اس کی پیچھے امریکہ کی اب جو ڈوینڈلنگ اکانومی ہے وہ ہے۔ کووڈ کی وجہ سے امریکہ کی اکانومی بالکل تباہ و برباد ہو چکی ہے، اور امریکہ جو ہے اب اکنامیکلی اس کو افورڈ ہی نہیں کر سکتا کہ ان کے اتنے زیادہ فوجی جو ہیں وہ افغانستان میں رہیں، اور ہر ایک فوجی کے اوپر تقریباً لاکھوں ڈالر خرچ ہوتے ہیں۔
तो इकनॉमिकली भी उनके लिए फिजिबल नहीं था, और दूसरा ये है कि उनकी फोर्सेस के जो लोग मर रहे थे वो भी उनके लिए फिजिबल नहीं है। दोनों तरफ से ह्यूमन लॉसेस भी हैं और मॉनेटरी लॉसेस भी हैं। तो इस वजह से अमेरिका को बहरहाल ये फैसला करना था कि वहाँ से अपने फ़ौज की विड्रॉल का ऐलान कर लें। ठीक है। जो बाइडन ने थोड़ा सा वक्त ले लिया, इसलिए कि जो बाइडन जो है वो एक बड़ा सुलझा हुआ सियासतदान है और हर एक चीज़ को बड़ी बारीकबीनी से देखता है। तो उसने ये जो वक्त लिया वो इन सारी चीज़ों को स्टडी करने के बाद उसने ये फ़ैसला कर दिया, इसलिए कि उनको ये बखूबी इल्म है कि वो अफ़गानिस्तान को अंडर देयर थंब नहीं रख सकते फॉर इंडेफिनिट पीरियड, और जितना भी रख लिया उसमें उनका जितना बिलियंस ऑफ डॉलर्स, ट्रिलियन ऑफ डॉलर्स उनके बर्बाद हो गए। तो अब उनको ये फ़ैसला बावजह मजबूरी करना पड़ा है, न ये कि उनकी कोई तालिबान के लिए सिंपैथीज़ हैं, लिए अमेरिका की अपनी मजबूरियां हैं। ठीक है, लेकिन इसमें शेरज़ई साहब एक बात बड़ी अहम है। जो बाइडन ये कहते हैं कि उन्होंने जब कुन्नड़ का दौरा किया, विजिट किया, अफगानिस्तान वो गए, तो ये उनको महसूस हुआ कि अफगानियों को ही अफगानिस्तान की नुमाइंदगी करने का हक है। तो ये बात कुछ समझ में नहीं आ रही है कि ये फैसला इतनी ताखीर, और अगर एक प्रिंसिपल स्टांस था ही तो इसमें इतनी ताखीर क्यों? बात यह है कि जो बाइडन को आए हुए इतना ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, और जैसे मैंने पहले कहा कि वो हर एक चीज़ को जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं करते हैं। वो जब तक उसको सारे ग्राउंड रियलिटीज़ का पता ना हो, उसको पता चल गया कि अफ़गानिस्तान में सिर्फ अफ़गान ही अपना हुकूमत बना सकेंगे। ठीक है। अगर मैं इस बात से कतई इत्तेफाक नहीं करता कि अमरीकी फ़ौजी वहाँ से निकल जाएंगे, वहाँ पे एक बहुत बड़ा लॉलेसनेस हो जाएगा, ये हो जाएगा। अब अफ़गान जो हैं वो समझदार हो गए हैं, तालिबान समझदार हो गए हैं, वो अब अपनी हुकूमत खुद बनाएंगे। वैसे तो ये अगर अमरीकी वहाँ 50 साल भी रहेंगे तो इनका यही बुरा हशर होगा बेचारों का, और इसी तरह जंग में मुब्तला रहेंगे। तो आखिर एक दिन उन्होंने खुद ही फैसला करना है, और जो बाइडन को भी इस बात का इल्म हो गया कि ये मामला अफगान खुद ही हल कर सकते हैं। बिल्कुल। आप मांडला साहब, आपकी तरफ आऊंगा कि माजी में हम ये देख रहे हैं, हमारे डेफिनेटली तल्ख तजर्बात हैं कि डू मोर के मुतालबात भी आते रहे, पाकिस्तान ने ऑपरेशंस भी किए, और सबसे ज़्यादा इस अफगान जंग में या अमरीकी अफवाज के 9/11 के हमले के बाद सबसे ज़्यादा जानों का नजराना भी पाकिस्तान ने पेश किया, इसमें भी दूसरी कोई राय नहीं है। बाइडन ने बिलखुसूस पाकिस्तान को मुखातिब करते हुए कि पाकिस्तान अपना सबसे ज़्यादा अहम किरदार अदा करेगा, यानी दूसरे ममालिक रूस, चीन को या P5 के ममालिक को भी कहा है। लेकिन क्या इसको हम डू मोर के तनाजुर में देखें, या जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि पाकिस्तान ही हमारी मदद कर सकता है, क्योंकि पाकिस्तान ने तो ये सब कुछ तो किया ही पाकिस्तान ने है, कतर में बिठाया है, दफातर खुलवाए हैं, दोनों स्टेक होल्डर्स को बिठाया है। मांडला साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अफ़गानिस्तान की अगर तारीख़ देखें, जब अमेरिका आया आज से 20 साल पहले, तो जिस तन तने दबदबे से वो इंटर हुआ और आकर उसके जो बयान थे उसको अगर मद्देनज़र रखें तो उस वक्त भी पाकिस्तान को उसने क्या कहा था? मुशर्रफ को यही कहा उसने कि भाई अगर आप हमारा साथ नहीं देते हो तो आपको हम धकेल देंगे पत्थर के दौर पे। ये अल्फाज सबको याद है। जब अफ़गानिस्तान में आए तो उसामा बिन लादेन को जब डिमांड किया उन्होंने, तो आकर मुल्ला उमर से क्या कहा उन्होंने कि भाई इसको हमारे हवाले करो। उन्होंने बोला फिर इनकी गलती बताएं कि ये सबूत है। उन्होंने बोला भाई ये इसके ऊपर अमेरिका की अदालत सज़ा दे सकती है इसको। उन्होंने नहीं, उसने बोला फिर हम क्यों दें आपके हवाले। उन्होंने बोला फिर तैयार हो जाए जंग के लिए। तो मेरा ख्याल मुल्ला उमर ने उस वक्त जो अल्फाज कहे थे ना, उन्होंने कहा याद रख लो कि आपने आज तक कोई जंग नहीं जीती और अल्हम्दुलिल्लाह हमने आज तक कोई जंग हारी नहीं है। तो आज 20 साल होने को है, अभी 9/11 है जिसका अभी वो टाइम मांग रहा है जो बाइडन है, तो मेरा ख्याल है ये उनकी 20वीं बरसी है और 4 सदर जो है वो सरबराही कर चुके हैं, जैसे आपने अपने इंट्रो में बताया। तो आज वो वक्त आ गया कि अनकंडीशनल, जैसे जनरल साहब बता रहे थे कि उसने कोई शर्त नहीं रखी, यानी कि ये भागने वाली कि एक दुनिया की सुपर पावर ताकत एक गरीब तरीन मुल्क से किस तरीके से वो शिकस्त खाता है, और अभी वो कंडीशन भी नहीं लगा रहा कि मैं क्या करूंगा। उसने ये कहा है
کہ بھائی حالات جیسے بھی ہوں، کسی طریقے کے بھی حالات افغانستان کے کیوں نہ ہوں، ہم یہ ستمبر جو ڈیٹ مانگ رہا ہے وہ اس ڈیٹ کے اوپر اپنا ودرا جو ہے نا وہ مکمل کر لیں گے، اور 1 مئی سے ہم شروعات کر دیں گے۔ ٹھیک ہے۔ اور پاکستان کو جو ڈیمانڈ کر رہا ہے وہی وہ آپ کے الفاظ کے ڈو مور، دوبارہ وہ پاکستان کی طرف آ رہا ہے، لیکن میرا خیال ہے پاکستان کو ابھی بڑا سٹرانگ جو ہے وہ جواب دینا چاہیے کہ ہم نے کتنے ڈو مور کیے ہیں، یعنی کہ انہیں اپنی بھی تعداد بتائی ہے امریکہ نے کہ اس کے جو ہے وہ کتنے فوجی جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں، تقریباً 2500 فوجی ان کے جو ہے وہ وہاں ہلاک ہوئے ہیں اور 20,000 ان کے زخمی ہوئے ہیں، اور ہم نے کتنی لاکھوں افغانی اس میں گئے، 75,000 پاکستانی اس میں گئے، اور پاکستان نے سب سے زیادہ نقصان جو ہے وہ پاکستان کا ہوا کہ لاکھ سے زیادہ جو ہے نا ہماری شہادتیں ہو چکی ہیں، عسکری ہیں، پولیس ہے، سیولین ہے، جو ڈرون اٹیک کیا کیا کس کس طریقے سے۔ لیکن آپ منڈلا صاحب نہیں سمجھتے کہ پاکستان کے موقف کی تائید ہوئی ہے، اسے دیکھو پذیرائی حاصل ہوئی یہ ہے؟ تو پوری دنیا کے سامنے آج بھی ہمارا موقف یہی ہے، آج بھی ہم نے امریکہ کو یہی بتایا ہے، یہی اس کو جواب دیا کہ ہم افغانستان امن عمل جو ہے اس کی شروع سے حمایت کرتے آ رہے ہیں، آج بھی کر رہے ہیں اور آئندہ بھی کریں گے، ہم نے تو کبھی انکار ہی نہیں کیا۔ صحیح، بالکل ٹھیک ہے منڈلا صاحب، آپ نے درست فرمایا۔ رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، یہ اچانک سے کیا ہوا کہ بش نے جو ہے وہ بھی کہہ دیا اور اوباما نے بھی کہہ دیا کہ یہ بڑا بروقت اور بڑا اچھا فیصلہ ہے، جبکہ ہم نے یہ دیکھا کہ بڑا دھمکی آمیز قسم کا رویہ رہا ان تمام صدور کا، کہ جنہوں نے کہا ہم پوری دنیا سے جو ہے طالبان کے خطرے کو ختم کر دیں گے، طالبان جو ہے پوری دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ پھر اس کے بعد انہی طالبان کو ایک حقیقت تسلیم کیا، انہی طالبان کو ایک سیاسی قیادت کے طور پر جو ہے انہیں آن بورڈ لیا۔ کیا ماضی میں اوباما کو اور بش کو یہ خیال نہیں آیا کہ وہ جو کرنے جا رہے ہیں اس کا ڈراپ سین بڑا عجیب ہوگا اور بہت معاشی مشکلات اور نقصان ہوگا، امریکہ کو اور خطے کو بھی عدم استحکام سے دوچار ہونا پڑے گا؟ دیکھیں وہ 9/11 کے بعد تو صدر بش بڑے غصے میں تھے، پورا امریکہ غصے میں تھا کہ یہ اسامہ بن لادن القاعدہ نے افغانستان کے سرزمین سے ہم پہ حملہ کیا ہے، امریکہ کے اوپر ایسا حملہ پرل ہاربر کے حملے کے بعد نہیں ہوا تھا، تو وہ تو انہوں نے انتقام کے لیے یہ حملہ کیا، حالانکہ جو 19 لوگوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ حملے کیے تھے جہازوں کو اڑا کر امریکہ میں، تو ان میں کوئی بھی افغان نہیں تھا۔ اب دیکھیں، اب ظاہر ہے کہ یہ بش نے تو اعلان بھی کر دیا تھا کہ ہم جیت گئے ہیں، مشن اکمپلشڈ، یہ ان کا ایک سلوگن تھا۔ تو پھر اوباما نے کوشش کی، مزید فوج بھجوائی، وہ بھی ناکام ہوئے۔ ٹرمپ نے بات چیت کے ذریعے، پہلے جنگ کے ذریعے ناکام ہوئی، پھر بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل کرنے کی کوشش کی۔ اب ایک نئے صدر آئے ہیں تو وہ چاہیں گے کہ اس جنگ کو ختم کریں، سب سے لمبی جنگ جو ہے امریکہ کی تاریخ کی، اس کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے یہ کچھ فیصلے کیے ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ جو ان کے سیکرٹری فارن افیئرز ہیں اینٹونی بلنکن، کل ان کا ایک بیان آیا ہے کہ امریکہ نے اور نیٹو نے افغانستان میں اپنے مقاصد حاصل کر لیے ہیں۔ آپ بتائیں کہ کیا مقاصد حاصل کیے؟ صحیح، بالکل۔ القاعدہ مکمل طور پر ختم نہیں ہوئی، طالبان کی حکومت ختم ہوگی، لیکن طالبان کے پاس اس وقت جو طاقت ہے وہ اتنی طاقت کبھی نہیں تھی۔ افغان حکومت کو انہوں نے سہارا دیا 20 سال، افغان حکومت اب بھی کمزور ہے، اب بھی ان کو $5 بلین سالانہ امداد دینی پڑتی ہے، تو القاعدہ بھی ہے، داعش بھی آ گئی ہے، یعنی وہ جو ان کو خطرہ تھا افغانستان کی سرزمین سے وہ کم نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے۔ اس لیے بائیڈن نے شروع میں کہا تھا کہ ہم اپنی فوج نکالیں گے، لیکن کچھ فوج کو دہشت گردی کے خلاف جنگ کے لیے مزید کچھ عرصہ افغانستان میں رکھیں گے۔ ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ ان کو یہ خطرہ تھا کہ پھر سے افغانستان کی سرزمین سے امریکہ کے خلاف دہشت گردی ہو سکتی ہے۔ تو میرے خیال میں مقاصد بھی حاصل نہیں ہو گئے، ابھی واپسی بھی ہو رہی ہے، اور واپسی ایسے حالات میں ہو رہی ہے کہ ابھی تک کوئی امن معاہدہ افغانستان میں نہیں ہوا۔ بالکل۔ جو افغانستان کے مختلف مسلح گروہ ہیں، طالبان ہیں، افغان حکومت ہے، باقی بھی وہاں پہ وار لارڈز ہیں، تو میرے خیال میں یہ امریکہ کی ایک بڑی ناکامی ہوگی اگر وہ اس طرح نکل گئے اور کوئی بین الاقوام کوئی معاہدہ بھی نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے۔ اس لیے ابھی ان کو یاد آیا
ان کو ریئلائز ہوا کہ یہ جو ہمسایہ ممالک ہیں ان کا بڑا اہم رول ہے. اور آپ دیکھیں پہلی بار ایران کے وزیر خارجہ کو بھی استنبول کی کانفرنس میں بلایا جائے گا. پاکستان، روس، چین، انڈیا، ان سب کے وزیر خارجہ ہوں گے. سر طالبان کی نمائندگی یوسف زئی صاحب آپ کو نظر آ رہی ہے اس استنبول کانفرنس میں؟ دیکھیں وہ طالبان کا تو موقف یہ ہے نا کہ جب تک غیر ملکی فوج ہے تو وہ ایسے کسی کانفرنس میں شرکت نہیں کریں گے. لیکن میرے خیال میں ان کو منانے کی کوشش کی جائے گی پاکستان، قطر، چین وغیرہ کے ذریعے، ترکی کے ذریعے. البتہ یہ ہے کہ 10 دن کی کانفرنس ہے. اگر یہ ستمبر سے لے کر اب تک جو دوحہ میں مذاکرات ہوئے بین الافغان، اس میں علاوہ کوڈ آف کنڈکٹ کے اور کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. حتیٰ کہ ایجنڈا بھی فائنلائز نہیں ہوا. ٹھیک ہے. تو ابھی وہ 10 دن میں کیا کر لیں گے؟ ایسا کون سا یہ وہاں پہ معجزہ ہو جائے گا کہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا؟ تو میرے خیال میں یہ ایک ٹھیک ہے، اچھا انیشیٹو ہے، کوشش ہونی چاہیے، لیکن یہ مسئلہ اتنی آسانی سے حل نہیں ہوگا. اچھا رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، امریکی افواج کی موجودگی کی اگر ہم بات کریں، آپ نے بھی یہ بات کی کہ مکمل طور پر شاید وہ نہ ہی کرے کیونکہ یہ پسپائی، یہ سبکی اور یہ ناکامی جو ہے اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. امریکہ سپر پاور بھی ہے. کچھ ناقدین کا یہ بھی خیال ہے، کچھ ماہرین کا یہ بھی خیال ہے، آپ کی رائے جاننا چاہوں گا کہ اگر اڈوں کی طور پر، یعنی مثال کے طور پر فضائی اڈے اگر وہاں پر وہ قائم نہیں کرتا، وہ اپنے بیڑے نہیں رکھتا، وہاں پر افواج بے شک موجود نہیں رکھتا، لیکن حامد کرزئی کا ایک بیان جو ہے وہ ابھی تک جو ہے وہ میڈیا کی زینت بنا ہے. افغانستان میں ڈیبیٹ ہو رہی ہے، پوری دنیا میں ڈیبیٹ ہو رہی ہے ISIS کے حوالے سے. کچھ لشکر ایسے ہیں جو امریکہ کی حمایت جاری رکھیں گے اور شاید کچھ اس طرح کی آرگنائزیشنز ہیں افغانستان کے اندر جو شاید امریکہ کے لیے جو ہے وہ کام کرتی رہیں. کیا یہ پروپیگنڈا ہے، کیسا رائیاں ہیں یا کچھ حقائق پہ مبنی ہے یہ؟ دیکھیں، ایک تو سامنے کی ویزیبل قسم کی جنگ ہوتی ہے، ایک خفیہ جنگ ہوتی ہے. وہ تو ہمیشہ سے CIA نے کی ہے اور بھی کئی ملک کرتے ہیں. وہ ایسا نہیں ہے کہ اس کو وہ سر عام جنگ کرتے ہیں یا اپنے مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. حامد کرزئی کو تو امریکہ لے کر آئے تھے. بالکل. وہ تو ایک گمنام سے نائب وزیر خارجہ تھے اور ان کو پھر صدر بنا دیا گیا. تو امریکہ نے ان کو سہارا دیا، ان کو مضبوط کیا. لیکن بعد میں ان کے اختلافات ہو گئے اس لیے کہ انتخابات ہوئے 2 بار جس میں وہ صدر منتخب ہوئی، اس میں دھاندلی ہوئی تھی. تو حامد کرزئی تو کافی ناراض ہے امریکہ سے. اور ان کا یہ الزام صرف حامد کرزئی کا الزام نہیں ہے بلکہ باقی بھی کئی افغانستان کی پارلیمنٹ کے اراکین کہتے ہیں کہ داعش جو ہے اس کو امریکہ کی طرف سے امداد مل رہی ہے. ٹھیک ہے. اور بغیر مارکنگ کے ہیلی کاپٹروں کے ذریعے ان کو مختلف محاذوں میں پہنچایا جاتا ہے یا ان کو اسلحہ مل رہا ہے. کیونکہ یہ بڑی حیرانی کی بات ہے کہ داعش میں کوئی مزید لوگ بھرتی نہیں ہو رہے، شامل نہیں ہو رہے، لیکن داعش ابھی بھی بڑے بڑے حملوں کا دعویٰ کرتی ہے. ٹھیک ہے. یہ ایک بڑی جو ہے ایک معمہ ہے، اس کو حل نہیں کیا جا سکا کہ داعش کے پیچھے کون ہے افغانستان میں. ٹھیک ہے. اور پھر یہ بھی ہے کہ دیکھیں امریکہ ظاہر ہے بھارت کے ذریعے بھی اپنے مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کرے گا، نہ صرف چین کے خلاف بلکہ اس پورے خطے میں. اور پھر افغان حکومت ہے، افغان فوج ہے جس کو امریکہ کی طرف سے تنخواہ بھی ملتی ہے اور اسلحہ بھی ملتا ہے، ان کو بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو امریکہ کے پاس کئی آپشنز ہیں. ٹھیک ہے. وہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں چاہے ان کے فوجی اڈے ہوں یا نہ ہوں. ٹھیک ہے. اور ویسے بھی کہ دو تین جو ان کے بڑے بڑے فضائی اڈے ہیں، باگرام کا ہے، شینڈن کا ہے، کندہار کا ہے، تو وہ تو جب بھی وہ چاہیں، چاہے وہ نکل بھی جائیں، ان کی واپسی کسی بھی وقت ہو سکتی ہے، کسی بھی وقت، اور وہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. صحیح. رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، آپ نے بہت ہی اہم بات کی ہے. جنرل صاحب آپ کی طرف آؤں گا. پاکستان کو نہ صرف تحفظات ہیں خطے کے دیگر ممالک کو ہیں، بلکہ ماسکو جو ہے وہ بھی ISIS کی موجودگی پہ شدید تحفظات رکھتا ہے. اس سے پہلے جو سمٹ ہوا جس میں ہندوستان کی شرکت نہ کرنا اور بہت سارے اور بھی سوالات کو جنم دیا،
पाकिस्तान को किस हद तक तैयार रहना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान तो बाड़ भी लगा रहा है और पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं, कुनड़ जिसका जिक्र जो है वो बाइडन कर रहे हैं, और निंगरहार, ये दो एरियाज़ तो बहुत ज़्यादा हैं जहाँ से पाकिस्तान में मुदाखलत होती रही, दहशत गर्दी होती रही। अब जब विड्राल करीब आएगा तो काबुल में जो हिंदुस्तान की सिफारत खाने हैं वो तो पाकिस्तान में दहशत गर्दी की वजह बनते रहे हैं। तो जूं विड्राल करीब आएगा, आप नहीं समझते कि हिंदुस्तान जो है वो मजीद दहशत गर्दों और इंतहा पसंदों को सपोर्ट कर सकता है पाकिस्तान के खिलाफ? क्या हमें तैयार रहना होगा? में सबसे ये अहम सवाल कि पाकिस्तान के ऊपर इस विड्रॉल के क्या असरात होंगे। जिस तरह मैंने पहले कहा कि पाकिस्तान को वर्स्ट केस सिनेरियो के लिए ज़रूर जो है वो तैयारी करनी चाहिए। बेस्ट केस सिनेरियो तो ठीक है, हमें उसको वेलकम करना चाहिए। अब वर्स्ट केस सिनेरियो यही है कि वहाँ पे खाना जंगी हो। खुदा न खास्ता अगर खाना जंगी होती है तो मजीद जो रेफ्यूजीज हैं उनका इन्फ्लक्स हो सकता है पाकिस्तान की तरफ से, और कोरोना का खतरा पहले भी बढ़ा हुआ है, वो ज्यादा हो सकता है। तो पाकिस्तान को अपने बॉर्डर के ऊपर शायद मजीद अफवाज जो है उनकी तैनात करनी पड़ेगी। जब अगर अमेरिकन या जो फॉरेन फोर्सेस है उनका विड्रॉल होता है, अपनी जो सर्वेलेंस है उसको मजीद बेहतर करनी होगी। जो बॉर्डर फेंसिंग है उसको 4 महीने के अंदर जितना भी वो कर सकता है उसको मुकम्मल करने की उसके ऊपर जो है ये पाकिस्तान की एक कंपल्शन होगी। ठीक है। साथ साथ एक सूरत हाल ये है कि अगर बैरूनी अफवाज का इख्ला होता है तो जो सदरन और ईस्टर्न अफगानिस्तान है उसमें चूंकि तालिबान का जो असर रसूख है और कंट्रोल है वो बढ़ेगा, और अगर ये असर रसूख बढ़ेगा तो चूंकि इंडिया के जितने भी कॉन्सुलेट्स हैं वो सदर्न अफगानिस्तान में है या ईस्टर्न अफगानिस्तान में है, बिल्कुल ठीक है, तो उनके ऊपर मेरे ख्याल में अगर तालिबान का कंट्रोल बनेगा तो उसके ऊपर शायद उसमें कमी हो, या शायद उससे जो है जो खतरात हैं मेरा अंदाजा ये है कि शायद वो कम हो। लेकिन सेंट्रल अफगानिस्तान में, नॉर्दर्न अफगानिस्तान में इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, लिहाजा पाकिस्तान को चौकन्ना रहना पड़ेगा। साथ साथ ये मैं बताता चलूं कि इसमें यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनेगी, और मेरे ख्याल में अगर ये खला होता है और एक वैक्यूम खला क्रिएट होता है तो उसका जो है उसको ये जो TTP तहरीक तालिबान पाकिस्तान है या आईसिस है या दूसरे जो अमन के दुश्मन हैं, चाहे वो इंडियन सपोर्टेड हो या चाहे किसी और के सपोर्टेड हो, उस खला को पुर कर सकते हैं। ठीक है। तो उसको जो है कौन रोकेगा? मेरे ख्याल में UN पीस कीपर जो है उसके ऊपर गौर हो सकता है कि अगर अफगान हुकूमत और तालिबान इस बात के ऊपर एग्री हो तो न्यूट्रल ममालिक से UN पीस कीपर जो है वो एक इंटरम 6 महीने के लिए या 4 महीने के लिए या 1 साल के लिए वो आ सकते हैं, ताकि जो पीस प्रोसेस है और उस प्रोसेस के जितने भी फेजेस हैं उनको वो मॉनिटर कर सके, और जब वहां पे एक नई हुकूमत बनती है तो वो वहां से खुद उनका इख्ला हो। साथ साथ इसमें एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो अफगानिस्तान के जो पॉलिटिकल और मिलिट्री लीडर्स हैं उनके ऊपर होगी। उनको ये देखना होगा कि उनके जो जाती जो मुफाद हैं क्या वो अफगानिस्तान के मुफाद के ऊपर हैं। अगर वो इस तरह हुआ तो शायद अमन का क़याम नहीं होगा। सही, ठीक है जनरल साहब। अगर वो अफगानिस्तान ठीक है उसके अवाम के मुफाद को ऊपर रखेंगे तो शायद ये सिलसिला, ये पीस प्रोसेस, ये शायद बेहतरी की तरफ जाए। सही। अच्छा, अब शेरज़ई साहब आप बताइएगा, जिस तरह जनरल साहब भी कह रहे थे कि ख़तरात तो मौजूद हैं और ख़तरात के बादल मंडलाते रहते हैं जब तक हिंदुस्तान जो है वो अफ़गानिस्तान के अंदर अपना मुकम्मल तौर पर इन्फ्लुएंस ख़त्म नहीं करता, और ये भी तजवीज़ जनरल साहब ने दी कि 4 महीने के अंदर अंदर फेंसिंग जितनी बढ़ाई जाए वो बेहतर है, और ये भी साथ में कहा कि हमें मतलब वेस्टर्न बॉर्डर की तरफ ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। तो हिंदुस्तान तो इंतज़ार में बैठा होता है शेरज़ई साहब, जब हम वेस्टर्न साइड पर अपने अफवाज की तादाद बढ़ाते हैं तो वो ईस्टर्न साइड पर जो है वो ज़्यादा लाइन ऑफ कंट्रोल, वर्किंग बाउंड्री और ये पूरे इश्तियाल अंगेज़ी शुरू कर देता है, बड़ी शिद्दत के साथ यहाँ पर हमारी अफवाज को इंगेज करने की
कोशिश करता है। हिंदुस्तान के बारे में आप बताएं कि हिंदुस्तान के हवाले से पाकिस्तान को क्या अमेरिका के सामने अपने इन तहफ़्फ़ुज़ात को रखना चाहिए कि हमारे मफाद में तो अफ़गानिस्तान का विड्रॉल ज़रूर है, अफ़गानिस्तान का इस्तेहकाम और अमन भी हमारे लिए ज़रूरी है, लेकिन हिंदुस्तान की मौजूदगी और हिंदुस्तान की शरारतों से भी हमने बाखबर करना है अमेरिका को? मेरा अपना ख्याल ये है कि पाकिस्तान को कोई ज़रूरत नहीं है कि वो अमेरिका को रिक्वेस्ट कर ले कि हिंदुस्तान की शरारतों से हम डरते हैं। हमें हिंदुस्तान का हमेशा मुकाबला किया है और करना चाहिए। हमें अपनी तैयारी ज़रूर रखनी चाहिए, बॉर्डर्स पे भी और फेंसिंग भी करनी चाहिए, जैसे जनरल साहब ने कहा था। तो हमें अपनी तैयारी करनी चाहिए और मेरा अपना नज़रिया ये है कि अमेरिका के विड्रॉल के बाद हिंदुस्तानी अफ़गानिस्तान में इतने सहमे हुए होंगे कि वो किसी किस्म की जुर्रत भी नहीं कर सकेंगे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करने की। तो इसलिए हमें अगरचे अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, लेकिन जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो ये हैं कि हिंदुस्तान जो फ़िलहाल जो मौजूदा हुकूमत है उनके साथ तो ऑन बोर्ड है, लेकिन तालिबान के साथ या जो लोग अफ़गानिस्तान के वाकई अमन चाहते हैं वो लोग उनके साथ ऑन बोर्ड नहीं हैं। बिल्कुल, मुल्ला उमर से लेकर अब तक जो तालिबान की क़यादत रही है उन्होंने हिंदुस्तान के इन सिफारत खानों पर भी सवालात उठाए हैं, उनकी मौजूदगी पर भी सवालात उठाए हैं। यही मैं कह रहा हूँ कि वो तो खुद ब खुद इतने नर्वस हो जाएंगे कि वो खुद ब खुद सफारत खाने बंद करके भाग जाएंगे। विड्रॉल से पहले की शरारतों की बात मैं कर रहा हूँ। नहीं, उससे पहले भी मेरा ख्याल नहीं है कि वो कोई ख़ास किस्म की शरारत करने के काबिल होंगे, इसलिए कि जैसे आपने ख़ुद भी कहा और जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं कि इस वक्त भी तकरीबन मोर देन 60% अफ़गानिस्तान का जो एरिया है वो तालिबान के कंट्रोल में है। ये तो खुद सर अफ़गान गवर्नमेंट कह रही है, तो लेकिन हक़ाइक़ किससे भी ज़्यादा है। हक़ाइक़ किससे भी ज़्यादा हैं। तो फिर जब ये सूरत हाल है तो फिर हमें डरने की तो कोई बात नहीं है और ना उनमें ये कैपेसिटी होगी वो कि किसी किस्म की भी शरारत करें। अच्छा, विल नज़र आ रही है आपको अमरीकी अफवाज के विड्रॉल की? यकीनन उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं है। उनके पास दूसरा, मैंने जैसे कहा कि उनकी इकॉनमी के आजकल जो हालात हैं और दूसरा ये कि वो समझते हैं कि यार ये हम कब तक ये जंग लड़ेंगे। ठीक है, तो वो बवजह मजबूरी और ये अमेरिका के इलेक्शन कैंपेन्स में भी ये बड़ा टॉप का वो एजेंडा आइटम होता है कि हम अफ़गानिस्तान से अपने अफवाज को निकालेंगे। ठीक है, तो ये ज़रूर निकालेंगे। जो बाइडन, मैंने जैसे कहा कि वो बहुत संजीदा आदमी है और वो ज़मीनी हक़ाइक़ को देखकर फ़ैसले करता है। तो पहले भी ओबामा ने, असल में जो डेमोक्रेट्स हैं वो ज़रा कदरे बेहतर हैं, लेकिन जो रिपब्लिकन्स हैं, जैसे ओबामा ने ऐलान किया था, अगर आपको याद होगा, कि वो ग्रेजुअल विड्रॉल होगा। हाँ जी, लेकिन बाद में फिर एस्टेब्लिशमेंट के और 10 साल मजीद ऐलान कर दिया। उनकी प्रेशर की वजह से वो अपने जो ऐलान को अमली जामा नहीं पहना सका। तो लेकिन ये चूंकि ज़रा डिफरेंट है और माशाल्लाह। वैसे आपने जो बात की, ये भी बड़ी अहम बात की। ओबामा ने जब अनाउंस किया था और उन्होंने ये कहा था कि हमारी ख्वाहिश ज़रूर है अफ़गानिस्तान के इस्तेहकाम के लिए, लेकिन अगले 10 बरसों में इम्कानात नहीं है। मांडला साहब, ये ओबामा ने कहा था कि अगले 10 बरसों में इम्कानात नहीं है कि अफ़गानिस्तान के अंदर कोई इस्तेहकाम आ सके। तो ये 20 साल कौन देगा अफ़गानिस्तान को वापस? और ये 20 साल में जितनी अमवात हुई, कैजुअल्टीज़ हुई, लोग पैरालाइज्ड हुए, पाकिस्तान में रेफ्यूजीज़ की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ी, फाइनेंशियल लॉस हुआ, इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो तबाह हुआ अफ़गानिस्तान का। तो ये कब तक ये सिलसिला चलता रहेगा? ये तो इराक़ से शुरू हुआ, ट्यूनिस, शाम, अलजायर, मुख्तलिफ ममालिक में यही सब कुछ होता रहा। ये प्रैक्टिस बंद होगी? देखिए डॉक्टर साहब, सबसे पहली बात तो ये है, कभी सोचना देखना ये है कि अमेरिका क्यों चाहेगा अफ़गानिस्तान में अमन? क्या वो उसको सूट करता है? जिस कंडीशन में वो जा रहा है उसके बयान से ही जाहिर है कि अफ़गानिस्तान में कैसे हालात क्यों ना, वो चाहते हैं वहाँ खाना जंगी छोड़कर जाना चाहते हैं। यही सूट करता है अमेरिका को, यही करता है भारत को और यही करता है इसराइल को। वो कतई नहीं ये चाहेंगे कि यहाँ को पीस करके, को अमन करके जो है ना हम जाएंगे। उनके क्या ऑब्जेक्टिव है यहाँ आने के? यही ऑब्जेक्टिव, अफरा तफरी, दहशत गर्दी, दाइश, ये सारे जो काम है ये उन्हीं के करते धरते हैं।
تو ابھی جو جیسے انڈیا کو اس نے اٹیچ کیا ساتھ، پاکستان، رشیا، ترکی، ایران، بھائی انڈیا کو کس کھاتے میں اس کو اٹیچ کر رہے ہیں؟ وہ تو ہم کہ اس کو انڈیا کا کون سا اس کو بارڈر لگتا ہے؟ چلو چائنا کا تو لگتا ہے، ایران کو لگ گیا، رشیا کو کرتا ہے، پاکستان کا پڑوسی ہے، تو یہ انڈیا کو بیچ میں لا کے کس طریقے سے وہ لگ کر رہے ہیں؟ اس کا کیا کردار ہے ادھر؟ ابھی جو کردار ہے اس کا، جیسے شیرزائی صاحب نے کہا ہے کہ یہ دمدما کے بھاگے گا، یہ بھارت کوشش کرے گا کہ اس کے وڈرال سے پہلے جو ہے مجھے نکالو، کیونکہ یہ وہاں ٹھہر نہیں سکے گا۔ کس طریقے سے یہ ٹھہریں گے؟ یعنی کہ اگر ابھی 9,500 فوج ہے، وہ وہاں کیا کر سکتی ہے جہاں 98,000 کچھ نہیں کر سکی؟ 1.5 لاکھ سے زائد، تو وہاں 1.5 مجھے لاکھ سے پتا زائد ہے فوج، کہ کس طریقے سے جو ہے وہ وہاں ٹھہر رحیم اللہ سکتی ہے۔ یوسف زئی صاحب کنکلوڈ کیجئے گا، امریکہ بار بار بھارت کو ان اتحادوں میں کیوں شامل کرتا ہے؟ اس کی موجودگی کو یقینی بنانے کے لیے دنیا پہ پریشر بھی ڈالتا ہے، کیا واقعی وہ چائنا کی ترقی کا راستہ روکنے کے لیے اور اس خطے میں ایز اے اعلی کار کے طور پر جو ہے ہندوستان کو دیکھ رہا ہے؟ دیکھیں، امریکہ اور انڈیا بڑے قریبی اتحادی ہیں اور کافی چیزوں میں ان کی پالیسی ایک ہے، خاص طور پہ چین کے حوالے سے۔ جی، اور پھر افغانستان میں امریکہ نے دیکھ لیا کہ اس کو فوجی کامیابی نہیں ملی، مجبوراً طالبان سے مذاکرات کیے۔ اب یہ ہے کہ آئندہ بھی افغانستان کے حالات خراب ہو سکتے ہیں، تو ٹرمپ نے تو ایک بار پبلکلی کہا تھا انڈیا سے کہ وہ بھی اپنی فوج افغانستان بھجوائے، لیکن انڈیا یہ غلطی نہیں کرے گا اور نہ انہوں نے کی ہے۔ سب کو پتہ ہے کہ اگر فوج بھیجیں گے افغانستان تو اس کو مار پڑے گی۔ تو میرے خیال میں اب یہ ہے کہ بھارت کی اور امریکہ کی جو دوستی ہے، اس حوالے سے امریکہ چاہتا ہے کہ بھارت کو ان سارے معاملات میں شامل کرے۔ البتہ ایک بار اس میں اس کا ایک مثبت پہلو بھی ہے کہ اگر بھارت کو آپ یہ استنبول کانفرنس یا باقی چیزوں سے باہر رکھیں گے تو پھر وہ زیادہ شرارت کرے گا۔ اچھا، اس کو اگر آپ اس طرح کی کانفرنسوں میں رکھیں گے، وہاں تو ظاہر متفقہ فیصلے ہوں گے، تو پھر بھارت کو بھی وہ فیصلے جو ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کرنا پڑے گا۔ وہ اسپوائلر کا کردار یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہندوستان کو بھی انگیج رکھنا پڑے گا؟ یہ ساری طاقتیں چاہیں کہ ایسا ہی صحیح، ہو، بہت شکریہ۔ وہ ایک اس کا مثبت پہلو نکل سکتا ہے، لیکن اس میں بھی کافی ifs and buts ہیں۔ صحیح، واقعی بھارت ایسا کرے گا۔ ٹھیک ہے، رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، میرے خیال میں آپ دیکھیں نا، سارے ہمسایہ ممالک جو ہیں ان کا کچھ نہ کچھ رول بنتا ہے، کسی کا منفی ہے، کسی کا مثبت صحیح، ہے۔ رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، وقت کی قلت کا ہمیں سامنا ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ رحیم اللہ یوسف زئی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، عمر خان علی شیرزئی صاحب، چودھری خادم علی مانڈلا صاحب اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ رضا محمد خان صاحب، آپ چاروں حضرات کا پروگرام میں شرکت کا بہت شکریہ۔ ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔